مدار جو نبوت جلد بیو وڈی لمبی حدیث آئے سرکار فرمائے تھی تو اللہ تعالیٰ ماساں وائدو کیو و عزتی و جلالی مجا نبی موکے پنجی عزت جلال جو قسمان جن جو نالو محمد محمد اوری کما جہنم ہے نسالی سبحان سبحان نالے جے کرئی کرم سے پر اوہ سکر کی نالو رکھن دل جو لالو ہیڈے ہو جے زبان میں نالو ہو جے کچھ بھی نہ ہے کرم تلے تھی دو تیرے دل میں سکھ یارت ہوں دی زبان میں نالو مدینہ والے سائیں جو نالے تکبیر نارا رسالت نارا تحقیق نارا حاضری مرشد حسین کیا نارا علی جو حرم اے ایک بھیرے سائیں کریم علی کے فرمایو علی علی سائیں پانچے غلامن کے تاں ٹولا ٹولا کرے گڑائیو آئے ماں کے کس کا تاں نہ گڑائیو مرکی فرمائن تھا انتا خی املو انتا خی دنیا والآخر علی تو مجھو بھاو انہیں دنیا میں بھی تا آخر میں سبحان دیکھے نبی فرمائے تو تو مجھو بھاو دنیا میں بھی تا آخر میں وہ نبی آتی ولی آئے انتا سائیں وہ محبوب جو محبوب آئے نبی جو نبی آئے سید رسول امام لکلو آئے وہ علی کے فرمائے تو انتا خی تو مجھو بھاو ہتے بھی تو ہتے بھی آنے تو چاو تو علی مجھو ماں علی علی اجو سب ہتھ کون کرن تھا نعرہ حاضری مرشد حسین توجہ سنی تو نعرہ ساتھ کھڑ تو سچو بے شک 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 علی کی جہ جماعت میں سیرت آئے علی جو علی جو جہ جماعت میں علی جی سیرت آئے چھا یا سیرت علی جی آئے یہ کم علی جا ہے انہیں کمر کھا علی بیزار ہو جہ کا نبی بیزار تھو علی انہیں کھا بیزار تھو جہ کے نبی حلال فرمائیو علی انہیں کے حلال کہو جہ کے نبی حرام کہو علی انہیں کے حرام کہو الحمدللہ جہ میں علی جی سیرت تھا جہ کہ علی یہ فرمانتے حلن تھا پیا علی جا علی انہیں جا جو قصہ جو علی آئے علی یا اساں جو علی یا اگر میں وضو صحیح کر پاکائی پان میں رکھو کلمہ صحیح پڑھو جی کو کلمہ سبنی صحابن پڑھو جو کلمہ مولا علی پڑھو جو کلمہ حسنین پڑھو جو کلمہ پنجن پاک پڑھو جو کلمہ بارن امامن پڑھو جو کلمہ صحابن پڑھو جو کلمہ تابعین تبو تابعین حضرات متقدمین پڑھو وہ کلمہ پر انہی خباد اللہ پاک وری اسانجے متھا مسلم متھا نماز پیروں پیروں فرض ہے وہ نماز وہ پڑھو جے کہ علی پڑھی دے پڑھی یا تو علی جو علی جو بے شک ماں پان ہے دنیا ماں پانا حیدری ہاں حیدر مجھو گھر را علی چپا حیدر مجھو مذہب حیدر مجھو عقید ہوا ہے ماں حیدر جو حیدر مجھو چاہو اساں حیدر جا حیدر اساں جو حق بس ایک دنی چاہو نعرہ حاضری مرشد حسین انہوں جو بات پٹ جیو بھینا سائیں تھا کہ شیئن لے کڑے تو ارے جب علی کو انہو منی وانا منہو تیرے نری بھرو مولا علی ہک جنے کافران جتھے کے پرے کہو نارے تکبیر سان نارو علی ہنے تھو زمین میں لڈو اچھی ہنے تھو نارو علی ہنے تھو شہر میں جنبش اچھی تھی نارو علی ہنے تھو
کھولن لنن تھا ایک نارے سالی کافرن کے بھجایو ایک دفعے بے دفعے ٹیمتے نبی جے بھرم میں آیو نبی نہارے فرمائے تو انہو منی وانا منہو اے علی ماں محمد مجھو آئے ماں محمد انہا علی مجھو آیا تو بھی جاؤ علی اسان جو آ اسان علی جاؤ